अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं इमरान वसीम। आज 24 अक्टूबर है और दिन है जुमेरात का। नाजरीन, साबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने अपने भाई नवाज शरीफ के बैरून मुल्क इलाज के लिए तिब्बी बुनियादों के ऊपर रिहाई के लिए ज़मानत के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की है। रजिस्ट्रार ऑफिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस दरख्वास्त के ऊपर एतराज़ात लगाए हैं। एतराज़ ये लगाया गया है कि आप चूँकि बराह रास्त इस मुकदमे में मुतासरा फ़रीक नहीं हैं, तो लिहाजा ये आप दरख्वास्त दायर नहीं कर सकते। अगर दरख्वास्त दायर करने का अख्तियार है या हक़ है तो वो नवाज शरीफ को है। ये एतराज़ लगाने के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एतराज़ात के साथ ये दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी है और आज ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच इस दरख्वास्त के ऊपर समाअत करेगा। रात को जब हम अपनी दूसरी वीडियो डालेंगे तो उसमें उसकी मुकम्मल तफसील आपको बताएंगे। लेकिन इस वीडियो में हम आपको ये बता देंगे कि गुज़िश्ता रात जो मैंने अपनी एक वीडियो अपलोड की थी, जिसमें मैंने नवाज शरीफ की सेहत के हवाले से बात की थी कि किस तरह से मुस्लिम लीग नवाज़ के अपने जो लोग हैं वो अपने सियासी कायद की सेहत के ऊपर जो है वो सियासत कर रहे हैं या करने की कोशिश कर रहे हैं, और किस तरह से अपोजिशन का जो हुकूमत का जो रवैया है, ख़ास तौर पर फिरदौस आशिक अवान का, या फिर अभी फवाद चौधरी का भी ट्वीट आया है कि वो भी किस तरह से इस मामले के ऊपर गैर ज़िम्मेदाराना किस्म के जो है वो बयानात दे रहे हैं। और उसके बाद मैंने फिर वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के जो कल नोटिस लिया गया था नवाज शरीफ की सेहत के हवाले से, और बाकायदा तौर पर ये हदायत जारी की गई कि नवाज शरीफ को जो है वो मुकम्मल हर किस्म की जिस किस्म की सहूलियात उनके ख़ानदान वाले, शरीफ ख़ानदान वाले चाहते हैं वो फ़राहम किए जाएँ। उसके बाद यास्मीन राशिद ने जो है वो मुलाकात भी की नवाज शरीफ के साथ, और ये भी कहा कि अगर नवाज शरीफ बैरून मुल्क जाना चाहते हैं तो उन्हें बैरून मुल्क जाने की भी इजाज़त दी जा सकती है, वो इलाज मुआलजे के लिए बैरून मुल्क जाएँ, हुकूमत को कोई एतराज़ नहीं होगा। और वज़ीर आला पंजाब की जानिब से भी ये कह दिया गया है कि अगर कोई इस किस्म की एमरजेंसी की सूरत हाल पैदा होती है तो हुकूमत जो है वो जहाज़ भी फ़राहम करेगी और नवाज शरीफ को बैरून मुल्क भी मुंतकिल किया जा सकेगा। बहरहाल आज दरख्वास्त जो है वो तिब्बी बुनियादों के ऊपर जो है वो नवाज शरीफ की रिहाई के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर कर दी गई है। शाम तक उस हवाले से एक फ़ैसला आ जाएगा, लेकिन ज़ाहिर सी बात है कि नैब को सुना जाएगा और फिर इसी दरख्वास्त के ऊपर फ़ैसला हो सकता है। लेकिन कल जब ये मैंने वीडियो अपलोड की तो मुझे एक खुदा की जानिब से, जो खुदाई दावेदार है, उसकी जानिब से एक मैसेज किया गया और ये कहा गया, गालियाँ भी निकाली गईं। वैसे मुझे जो भी वीडियो में अपलोड करता हूँ मुझे अप्रिसिएशन भी आती है, और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो ज़हनी तौर पर पस्त होते हैं, वो गालियाँ भी देते हैं, लेकिन मैंने कभी उनकी गालियों का जो है वो उससे महसूस नहीं किया। और हमेशा इन गालियाँ देने वालों को भी जो है वो मैंने जो हार्ट का आइकॉन होता है वही उन्हें दिया है कि चलें अल्लाह ताला आपका भला करे, और दुआ ही दी है। लेकिन ये जो खुदाई दावेदार आया था, इसकी जानिब से ये कहा गया कि गालियाँ दी गई, नंगी गंदी गालियाँ, और ये कहा गया कि तुम पता नहीं कितनी दिन जियोगे और नवाज शरीफ ने को और मज़ीद कितना जीना है, कितने दिन और जिएगा। उसके कहने का मकसद ये था कि नवाज शरीफ को, जो मैं समझा कि आपको उनकी सेहत के हवाले से बात नहीं करनी चाहिए, और अल्लाह ताला हर किसी को ज़िंदगी बख्शने वाला है, लेकिन उसके मैसेज से जो इरादे छलक रहे थे वो कुछ अच्छे नहीं थे। देखिए, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुआ है, हमारा ईमान का हिस्सा है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के ऊपर ईमान लाना। और वो कहते हैं कि जब कोई बीमार हो तो उसकी अयादत के लिए जाओ, ना सिर्फ अयादत के लिए जाओ बल्कि अपने लिए उससे दुआ भी कराओ। अब वो बंदा जो खुदाई दावेदार बन के ये बात कर रहा है कि और कितने दिन नवाज शरीफ जिएगा, वो अपनी ज़िंदगी जी चुका है, तो ये खुदाई राज हैं। अगर ये राज किसी की कितनी ज़िंदगी है, कोई कितना जिएगा, तो फिर हकीकी खुदा की तो ज़रूरत ही बाकी नहीं रह जाती। अगर हमने ये फ़ैसला करना है कि इसकी इतनी उम्र है, ये इतने साल जिएगा, ये इतने दिन जिएगा, तो फिर हकीकी खुदा की क्या ज़रूरत बाकी रह जाती है। तो इसलिए दुनियावी जो खुदा हैं वो हकीकी खुदा ना बन बैठें, तो इसलिए अल्लाह ताला ने बहुत सारे राज अपने पास रखे हैं। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जो मरीज़ है उसकी अयादत के लिए जाने का जो है वो हुक्म फरमाया है। और जब गुज़श्ता इंतखाबात हुए थे 2013 में, तो उसमें भी मौजूदा जो हमारे वज़ीर आज़म है इमरान ख़ान, वो भी लिफ्ट से गिरे थे, तो उसकी अयादत के लिए साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जो है वो गए थे। उनकी जाके सेहत के बारे में उन्होंने पूछा था और उनकी सेहत के हवाले से दरियाफ़त भी किया, दुआ भी की। और अब जब नवाज शरीफ की सेहत का मामला सामने आया है तो जो मौजूदा इस वक्त वज़ीर आज़म इमरान ख़ान, वो उनकी सेहत के लिए दुआ गो हैं, उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार कर रहे हैं। लेकिन क्या वजह है कि हम सियासी तौर पर इतनी ज़हनी पस्ती का शिकार हो गए हैं कि हम अपने सियासी
مخالف کا جو ہے وہ اس کی صحت جب وہ صحت مند نہ ہو تب بھی اس کے بارے میں اس قسم کے الاپ شلاب جو ہے وہ الفاظ کہتے ہیں اور اس قسم کے جو ہے وہ خیالات کا اظہار کرتے ہیں. میرے خیال سے اس سے زیادہ ذہنی پستی نہیں ہو سکتی. وزیر اعظم عمران خان بھی یہ سمجھتے ہیں اور انہوں نے اپنی نیچے جو ٹیم ہے انہیں بھی یہ ڈائریکشن جاری کر دی ہے، چونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ان کے دور میں نواز شریف کو صحت کے حوالے سے کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے یا ان کی صحت کو لے کر کوئی انہونی ہو جاتی ہے تو یہ عمران خان کی حکومت کے اوپر اور پی ٹی آئی کی جو سیاسی جماعت ہے اس کے اوپر بدنما داغ ہوگا. اس بات کو وزیر اعظم عمران خان بخوبی سمجھتے ہیں اور وہ بھی سمجھتے ہیں کہ ان کی نواز شریف کے ساتھ جو ہے وہ کوئی سیاسی دشمنی تو ہے لیکن کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے، اور ان کے کیسز عدالتوں میں چل رہے ہیں، وہ فیس کر رہے ہیں، اور عدالتیں اگر انہیں پھانسی کی سزا سنائیں تو بے شک پھانسی پہ لٹکا دیا جائے. لیکن اس قسم کے خیالات کا اظہار کرنا میرے خیال سے انتہائی ذہنی پستی کی علامت ہے، اور جس شخص نے یہ میسج کیا تھا میں اس کو 21 توپوں کی سلامی پیش کرتا ہوں کہ آپ کی سوچ کے اوپر سلام، اور میں نے اس کو میسج میں بھی یہی جواب دیا تھا. کل میں نے پرویز رشید کے حوالے سے ایک بات کی تھی، اس پر بھی بات کریں گے، لیکن آج احتساب عدالت نمبر 2 اسلام آباد کی جج ارشد ملک جنہیں فارغ کر دیا گیا تھا، آج اسلام آباد کی احتساب عدالت نمبر 2 میں وفاقی حکومت نے جو ہے وہ نیا جج جو ہے وہ تعینات کر دیا ہے. اعظم خان نامی یہ جج ہیں، سیشن جج ہیں، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہیں، اور 3 سال کے لیے اپوائنٹمنٹ کی گئی تھی. یہ جو احتساب عدالت نمبر 2 جو کافی عرصے سے خالی پڑی تھی اب اسے فل کر دیا گیا ہے. آج خصوصی عدالت جو کہ سابق صدر پرویز مشرف کے خلاف جو ہے وہ غداری کے مقدمے کی سماعت کر رہی، اس میں بھی بڑا حیران کن جو ہے وہ آج پروسیڈنگ ہوئی. اس میں یہ ہوا کہ آج کل اور پرسوں 3 دن کے اندر جو ہے وہ اس مقدمے کی کارروائی ہونی تھی، اور کارروائی ہونے کے بعد اس پر سماعت جو ہے وہ مکمل ہو جانا تھی، اور اس کے بعد پھر عدالت نے فیصلہ سنانا تھا. لیکن آج یہ ہوا کہ 6 سال سے جو پروسیکیوشن کی ٹیم تھی جو اس مقدمے کو لڑ رہی تھی، اور جو 6 سال سے سابق صدر پرویز مشرف جنہوں نے پاک فوج کے اندر جو ہے وہ خدمات سر انجام دی، ان کے دامن کے اوپر ایک یہ بدنما داغ ہے، یہ الزام ہے کہ انہوں نے ملک کے ساتھ غداری کی، آئین شکنی کی. تو یہ مقدمہ وہ 6 سال سے بھگت رہے ہیں، یا 6 سال سے انہیں اس مقدمے کا سامنا ہے. اور آج جب یہ مقدمہ اپنے اختتامی مراحل میں داخل ہوا تو وزارت داخلہ کی جانب سے جو ہے ایک نوٹیفیکیشن جاری کر کے اس جو پروسیکیوشن کی ٹیم تھی اسے ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا ہے، اور اس میں جواز بھی بڑا عجیب سا پیش کیا گیا ہے، جس کے اوپر آج خصوصی عدالت نے وفاقی حکومت سے جواب مانگا ہے کہ کس لاء کے تحت آپ نے یہ پروسیکیوشن کی ٹیم جو ہے وہ ختم کی ہے. تو بڑا حیران کن آج اقدام تھا وفاقی حکومت کا. سابق صدر پرویز مشرف کے لیے بڑا اچھا موقع تھا کہ دودھ کا دودھ پانی ہو جاتا، لیکن شاید حکومت نہیں چاہتی کہ ان کے دامن کے اوپر یہ جو بدنما داغ ہے وہ کسی طرح سے ختم ہو پائے. جانے اس کے پیچھے کیا سوچ ہوگی حکومت کی، درست سوچ بھی ہو سکتی ہے، لیکن بہرحال اب عدالت میں آ کر وہ جواب دیں گے. رہبر کمیٹی سے حکومتی کمیٹی نے فیصلہ کر لیا، اور اکرم دورانی نے حکومتی کمیٹی کے رابطہ کرنے کے بعد، پرویز الہی کے رابطہ کرنے کے بعد اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ 25 اکتوبر کو رہبر کمیٹی کا اجلاس بلایا جائے گا، اور اس کے بعد حکومت کے ساتھ جو ہے وہ مذاکرات ہوں گے. اور مذاکرات اگر کامیاب ہوتے ہیں تو جس طرح سے حکومت کہہ چکی ہے کہ جمعیت علماء اسلام کو مشروط طور پر لانگ مارچ کی، آزادی مارچ کی اجازت دی جائے گی، تو بڑا اچھا سائن ہے. جب دو فریق مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر بیٹھتے ہیں تو اس سے ضرور کوئی بہتر نتیجہ جو ہے وہ نکلتا ہے. ایٹ لیسٹ یہ تو ڈیسائیڈ ہو جائے گا اگر یہ مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھتے ہیں کہ جب یہ لوگ آئیں گے تو یہ پرامن رہیں گے، اور حکومت ان کے لیے جو جگہ مختص کرے گی وہیں پر جا کر بیٹھیں گے، اور تمام جو کنڈیشنز ہوں گی حکومت کی اسے فالو کیا جائے گا. پرویز رشید کے حوالے سے ہم نے کل ایک خبر دی تھی کہ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے، اور ٹویٹ میں انہوں نے کہا ہے کہ ملک کی جو عدلیہ ہے وہ اس بکاؤ عدلیہ کے اوپر جو ہے وہ انہیں اعتماد نہیں ہے، اور اگر نواز شریف کی صحت کو کچھ ہوا تو یہ مقدمہ وہ عالمی عدالت انصاف میں لے کے جائیں گے، ہیگ میں لے کے جائیں گے، جہاں پر کلبھوشن یادو کا مقدمہ لے جایا گیا تھا، اور اس میں فریق بنایا جائے گا عمران خان کو اور اس کے ساتھ ساتھ سلیکٹر کو. ہم نے یہ آپ کو بتایا تھا. لیکن آج پرویز رشید کی جانب سے جو ہے اس خبر کی وضاحت جو ہے وہ جاری کر دی گئی ہے. ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ جس ٹویٹر اکاؤنٹ سے یہ ٹویٹ جو ہے وہ دیا گیا، پبلک کیا گیا، وہ ٹویٹر اکاؤنٹ ان کا نہیں ہے، اور ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ یہ خبر من گھڑت ہے، اور ان سے ایک جعلی اکاؤنٹ سے یہ خبر چلا کر ان سے منسوب کی گئی ہے. انہوں نے جو بھی اپنی انفارمیشن دینی ہوتی ہے ان کا جو آفیشیل اکاؤنٹ ہوتا ہے وہ اس سے دیتے ہیں،
اور انہوں نے اپنی اس خبر کی تردید کر دی ہے، اور ساتھ میں یہ بھی کہا ہے کہ وہ پاکستان کے جو ادارے ہیں ان کے اوپر بھرپور اعتماد کرتے ہیں۔ اور یہ تردید آنے کے بعد ایک اچھی بات ہے، ایک بڑی بدنامی والی بات تھی کہ اگر اس قسم کا ٹویٹ حقیقی طور پر کیا جاتا تو پاکستان کے لیے بدنامی ہوتی کہ ملک کی ایک بڑی اپوزیشن جماعت جو ہے ملک کی عدلیہ کے اوپر یقین نہیں رکھتی اور عالمی عدالت انصاف میں جانا چاہتی ہے، اور اگر اس طرح سے یہ سچا ہوتا ٹویٹ تو پاکستان کے لیے واقعی بدنامی کا باعث ہے۔ لیکن آج ان کی جانب سے اس کی وضاحت کر دی گئی ہے، تردید کر دی گئی ہے کہ یہ اکاؤنٹ جو ہے وہ جعلی ہے، ان کا اکاؤنٹ جو ہے وہ یہ نہیں ہے۔ اس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ حالات جیسے بھی ہیں، مسلم لیگ نواز یہ سمجھتی ہے کہ ان عدالتوں کے اوپر جو ہے انہیں ان عدالتوں سے ہی جو ہے وہ ان کے فیصلے آنے ہیں، ریلیف ملنا ہے، تو وہ اس عدالتوں کو نہ بکاؤ کہہ رہے ہیں، نہ عدم اعتماد کا اظہار تو شاید ان کی جانب سے ہو سکتا ہے، لیکن بہرحال آج وضاحت کر کے جو ہے وہ پوزیشن جو ہے وہ پرویز رشید نے اپنی کلیئر کر دی ہے۔ تو ناظرین آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، لیکن شام تک جو اصل خبریں، جیسے کہ ہم شام کو اپنی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں، اس ویڈیو میں ہم شام کو جو بھی آج کے ہاٹ ایشو ہوں گے وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے اور آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔